अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की आज 21वीं वीडियो लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। इससे पहले की जो 20 वीडियो हैं यकीनन आपने देख ली होंगी। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो उन तमाम वीडियोस का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इस सिलसिले की बाकी भी जितनी वीडियोस हैं तमाम के डिस्क्रिप्शन में मैंने तमाम वीडियोस का 20 वीडियोस का लिंक जो है उन सब के लिंक मैंने दे दिए हैं। तो वहाँ पर जाकर उन लिंक्स पर क्लिक करके आपने जो हिस्सा देखना हो वो देख सकते हैं। यहाँ पर एक छोटी सी आपसे रिक्वेस्ट और गुजारिश मैं ये करूँगा कि डिस्क्रिप्शन में मैंने जो तमाम वीडियोस के लिंक दिए हुए हैं और ये लिंक मैंने फेसबुक पर भी शेयर किए हैं, अपने ग्रुप के अंदर भी पेज पर भी शेयर किए हैं। अगर हो सके तो इस कार खैर को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ। इन तमाम 20-21 वीडियोज़ के लिंक्स को जो इकट्ठे मैंने दिए हुए डिस्क्रिप्शन में भी और फेसबुक पर भी, इनको कॉपी करके अपने व्हाट्सएप में तमाम अपने दोस्तों को और तमाम ग्रुप्स के अंदर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मुसलमानों तक ये पैगाम पहुंच सके और वो इन वीडियोस को देखकर इन जादू, जिन्नात और आमिलीन और इस हवाले से जो हमारे माशरे के अंदर बहुत ज़्यादा जो एक अजीब व गरीब तसव्वुरात और यानी पाए जाते हैं, तो इस हवाले से लोगों को रहनुमाई और गाइडेंस मिल सके। तो आज की वीडियो की तरफ आते हैं। आज की जो हमारी वीडियो है वो इस हवाले से है कि जादू का टेस्ट क्या है और जादू का तोड़ क्या है। पिछली जो हमारी 20वीं जो वीडियो थी उसमें हमने एहतियाती तदाबीर का जिक्र किया था कि आप वो कौन कौन सी एहतियाती तदाबीर हैं जिनको इख्तियार करते हुए आप जादू से भी बच सकते हैं, जिन्नात के शर से भी, और शैतानी क़ुव्वतें और शैतानी ताकतें और खुफिया तंजीमें और इस्लाम और मुसलमानों के दुश्मन ताकतें जो हैं उनके शर से आप किस तरह महफूज रह सकते हैं, उसके लिए क्या क्या एहतियाती तदाबीर हैं और क्या वज़ाइफ हैं, क्या अज़कार हैं, क्या तस्बीहात हैं, उनका ज़िक्र मैंने 20 नंबर वीडियो में किया है। आज की वीडियो में हम एक टेस्ट का जिक्र करेंगे कि आपको कैसे पता चलेगा कि आप पर जादू है या नहीं है। जिस तरह हमें कोई जिस्मानी बीमारी लगती है, हम डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर हमें एक टेस्ट लिख के देते हैं, हम लेबॉर्ट्री में जाते हैं, वहाँ पर टेस्ट कराते हैं, तो टेस्ट के ज़रिए पता चलता है कि क्या बीमारी है, उसकी नोयत क्या है, उसकी हैसियत क्या है। बिल्कुल ऐसे ही अगर आपको ये शक हो रहा है कि आप पर या आपके किसी दोस्त अजीज़ पर कोई जादू है तो इसका एक टेस्ट है। वो टेस्ट आप करें तो उससे आपको आसानी से पता चल जाएगा कि आप पर जादू है या जादू नहीं है बल्कि जिन्नात के असरात हैं, या जादू भी नहीं है, जिन्नात भी नहीं है बल्कि जिस्मानी बीमारी है। तो इन तीन में से क्या चीज़ है, जादू है, जिन्नात हैं या सिर्फ जिस्मानी बीमारी है, ये एक टेस्ट के ज़रिए पता चलता है। तो वो टेस्ट क्या है ये आज की इस वीडियो में आपको बताऊँगा। फिर टेस्ट करने के बाद इसका इलाज क्या है ये आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा। बहुत ही आपको इंशाल्लाह आज की वीडियो में फ़ायदा होगा। तो चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस नज़र आती रहें। तो नाज़रीन, सबसे पहले आते हैं टेस्ट की तरफ। मिसाल के तौर पर आप मरीज़ हैं, आपको कोई तकलीफ़ है या आपका कोई दोस्त अजीज़ है, कोई भाई है, कोई बहन है, किसी को कोई तकलीफ़ है और आपको ये शक हो रहा है कि शायद जादू ना हो या शायद जिन्नात का कोई असर ना हो या पता नहीं जिस्मानी बीमारी है क्या है, तो इसका एक टेस्ट है। वो टेस्ट ये है कि आप आधा गिलास पानी लें और इस आधा गिलास पानी पर आपने 4 चीज़ें जो है वो पढ़कर दम करनी है। 5 मिनट का काम है। आपने इस पानी के गिलास को मुँह के करीब करना है और यहाँ करीब करके आपने 10 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़नी है, यानी वो दरूद शरीफ जो हम नमाज में पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ये 10 मरतबा आपने पढ़ना है और इसके अंदर दम कर देना है हल्का सा। और फिर उसके बाद आपने सूरह फातिहा बिस्मिल्लाह समेत 10 मरतबा पढ़नी नहीं। हर दफ़ा आपने सूरह फातिहा को पढ़ते हुए बिस्मिल्लाह भी साथ पढ़नी है और 10 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ के फिर दम करना है। फिर उसके बाद 4 कुल हैं, यानी कुल या अय्युहल काफिरून 10 मरतबा पढ़ना है, कुल हुवल्लाहु अहद 10 मरतबा, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक 10 मरतबा और कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास 10 मरतबा। ये पढ़कर दम कर दें और उसके बाद आखिर में आयतुल कुर्सी है, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, ये 10 मरतबा पढ़कर दम कर लें। ज़्यादा से ज़्यादा आपके 5 से 10 मिनट लगेंगे। और उसके बाद ये जो पानी है, इस पानी के साथ आपने करना ये है कि जो भी मरीज़ है यानी जिसका आप टेस्ट करना चाहते हैं उसको पहले आप इस दम किए हुए पानी के अलावा वैसे सादा पानी उसको पिलाएं, उसको वैसे सादा पानी पिलाएं। जब वो पानी पिए तो उससे पूछें कि पानी का जायका कैसा था। वो अगर कहे कि नॉर्मल जिस तरह होता है, कोई मतलब खट्टा मीठा कुछ भी नहीं, जिस तरह आमतौर पर पानी होता है, तो फिर तो ठीक है। लेकिन अगर मुमकिन है ना बाज़ औक़ात इंसान को बुखार होता है या कोई इस तरह का मसला होता है तो जो भी चीज़ आदमी खाता है पीता है तो वो आदमी को कड़वी लगती है, तो ऐसा ना हो कि वो उसको कड़वी लगे। अगर वो कहे कि बिल्कुल ठीक है कोई मसला नहीं है तो फिर उसके बाद आपने ये दम वाला पानी उसको देना है।
پہلے آپ نے ویسے پانی اس کو پلایا تو اس نے پیا، اس نے کہا کہ بالکل ٹھیک پانی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کے بعد آپ نے دم والا پانی اس کو دینا ہے۔ تو یہ دم والا پانی پینے کے بعد جو ہے وہ 3 حالتوں میں سے کوئی ایک حالت اس کو یعنی ہوگی۔ یا تو دم والا پانی پیے گا اور پی کر وہ کہے گا یہ پانی تو بہت زیادہ ترش ہے اور کھٹا ہے، جس طرح نیمبو 8-10 نیمبو اس کے اندر ڈال دیے گئے ہیں، اتنا زیادہ کھٹا پانی ہے اور اتنا زیادہ ترش ہے۔ اگر وہ یوں کہے یہ پانی بہت زیادہ کھٹا اور ترش ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس آدمی پر جادو ہے۔ لیکن اگر وہ پانی پیے اور پانی پی کر فوراً کہے کہ نہیں یہ پانی تو بہت کڑوا ہے، یعنی کڑوا جسے کوڑا بھی کہا جاتا ہے، کڑوا، تو اگر اس کو پانی کڑوا محسوس ہو تو پھر یہ اس بات کی علامت ہے اس پر جنات وغیرہ یا آسیب وغیرہ اس قسم کے اثرات ہیں، تو اس کے اثرات اس کے جسم پر پڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ آپ کو اگر پانی اس کے کڑوا محسوس ہو تو پھر یہ مسئلہ ہے۔ لیکن اگر اس کو پانی بالکل نارملی محسوس ہو، کوئی فرق نہ کڑوا محسوس ہو نہ کھٹا محسوس ہو، نارمل ہی محسوس ہو، تو پھر یہ اس بات کی علامت ہوگی کہ اس پر جادو بھی نہیں ہے اور اس پر جنات کے اثرات بھی نہیں ہیں، بلکہ اس کی صرف یہ جسمانی کوئی بیماری ہے جس کا علاج آپ ڈاکٹر یا حکیم کے پاس جا کر کروا سکتے ہیں۔ تو یہ تو ہو گیا ٹیسٹ کہ جس کے ذریعے آپ کو پتہ چلے گا کہ جادو ہے، جنات ہیں یا بیماری ہے۔ اور اگر بالفرض جنات ہوں یا بالفرض جادو ہو تو اب ہم آتے ہیں اس بات کی طرف کہ جادو کا توڑ کیا ہے۔ جو جادو کے توڑ کے حوالے سے میں 2 چیزیں آپ کو بتاؤں گا اور بہت ہی یعنی زبردست آزمائی ہوئی، اور حتیٰ کہ پوری دنیا میں آزمائی، یعنی یہ صرف پاکستان اور ہندوستان کی بات نہیں، پوری عرب دنیا کے اندر یہ زبردست ایک دم ہے، زبردست ایک آیت کریمہ ہے اور طریقہ ہے، اس طریقے سے پوری عرب دنیا کے اندر بھی اور ہندوستان پاکستان کے اندر بھی اور پوری دنیا کے جو علماء ہیں وہ اس طریقے سے جادو کا توڑ کرتے ہیں، اور آپ خود کر سکتے ہیں، کسی سے کروانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کے پیچھے بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور وہ طریقہ کیا ہے کہ پھر آپ نے آدھا گلاس پانی لینا ہے اور اس پانی کو آپ نے بالکل اس طرح اپنے منہ کے قریب کرنا ہے، اور یہاں منہ کے قریب پکڑ کر آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ اس کے بعد آپ نے سورہ یونس کی آیت نمبر 81 ہے، اس کا یہ ٹکڑا آپ نے پڑھنا ہے، ما جئتم به السحر ان اللہ سیبطلہ۔ اب اس میں جو آیت کا جو دوسرا حصہ ہے ان اللہ سیبطلہ، اس کو آپ نے 7 مرتبہ یا 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ما جئتم به السحر ان اللہ سیبطلہ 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 ان اللہ لا یصلح عمل المفسدین۔ تو یہ آپ نے دم کر دیا، اور دم کرنے کے بعد آپ نے اس پانی کو پی لینا ہے۔ یہ پانی آپ پئیں گے انشاءاللہ، ایک ہی مرتبہ پینے سے اللہ سے قوی امید ہے کہ آپ پر اگر جادو کے اثرات ہوئے تو یہ جادو ٹوٹ جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ جو بھی آپ کے اندر جادو ہے یا نظر ہے، عام طور پر نظر بہت زیادہ لگتی ہے، جادو تو ظاہر بات ہے یہ ہم عامرین نے ویسے ہی لوگوں کو ڈرایا ہوا ہے، اتنا زیادہ جادو نہیں ہوتا ہے، انکار اس کا نہیں، لیکن اتنا نہیں ہوتا کہ ہر بندے کو جادو ہی ہو۔ نظر ہوتی ہے، اکثر لگ جاتی ہے، تو نظر ہو، جادو ہو، حسد ہو، کچھ بھی ہو، یہ چھوٹا سا 1 منٹ کا عمل جو بھی میں نے آپ کے سامنے کیا یہ کریں گے آپ، کرنے کے بعد خود پی لیں، اپنے بہن بھائیوں کو پلائیں، اپنے بچوں کو پلائیں، اور انشاءاللہ یہ جادو بھی ٹوٹ جائے گا، نظر بھی ٹوٹ جائے گی اور یہ سارے اثرات ختم ہو جائیں گے۔ ایک عمل تو یہ ہو گیا۔ اب آتے ہیں ایک دوسرے علاج کی طرف، اور 2 چیزیں میں آپ کو بتاؤں گا۔ ایک تو میں نے جس طرح بھی آپ کو جادو کا علاج بتایا ہے، ایک علاج یہ ہے، اور ایک علاج اس کے علاوہ ہے۔ یہ جو دوسرا علاج میں آپ کو بتاؤں گا یہ جادو کا علاج بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ جادوگر کا بھی علاج ہے، یعنی جس نے جادو کیا ہے چند دن تک جو ہے آپ نے ایک کام کرنا ہے، 3 دن تک کم از کم، اور ہو سکے تو 5 دن یا 7 دن تک کرنا ہے۔ کرنا کیا ہے آپ نے کہ صبح کے وقت آپ نے سورۃ الفلق 100 مرتبہ پڑھنی ہے، سورۃ الناس 100 مرتبہ پڑھنی ہے، بس صبح 100 مرتبہ پڑھنی ہے سورۃ الفلق اور سورۃ الناس،
اور شام کو بھی 100 مرتبہ پڑھنی ہے سورۃ الفلق اور سورۃ الناس۔ ٹائم تو اتنا نہیں لگتا، اور ایک نارمل انسان جو ہوتا ہے اس کے لیے پڑھنا اتنا مشکل بھی نہیں ہوتا، لیکن جس پر کچھ اثرات وغیرہ ہوں تو اس کو پڑھنے میں بڑی دقت ہوتی ہے۔ تو کم از کم 3 دن، اتنا زیادہ ٹائم نہیں لگے گا آپ کا، زیادہ سے زیادہ میرے یہاں آدھا گھنٹہ لگے گا۔ تو 100 مرتبہ صبح، 100 مرتبہ شام، 1 دن، 2 دن، 3 دن، اور اگر آپ کی ہمت اگر آپ کا ساتھ دے سکے تو 5 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ جس قسم کا بھی جادو ہوگا انشاءاللہ جادو ٹوٹ جائے گا، ختم ہو جائیں گے اس کے اثرات۔ تو آج کی اس ویڈیو میں نے آپ کو جادو کا ٹیسٹ بتا دیا، جادو کے علاج بتا دیا، اور جادوگر کو بھگانے کا طریقہ بتا دیا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو مجھے اپنی دعاؤں میں آپ نے یاد رکھنا ہے، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس کا لنک جو ہے واٹس ایپ کے ذریعے اپنے دوستوں تک شیئر کریں۔ بلکہ میں نے جو آپ کو شروع میں بھی آپ سے درخواست کی کہ ڈسکرپشن میں نے جو 20-21 ویڈیوز کے اس حوالے سے جتنی ویڈیوز ان کے لنک دیے ہوئے ہیں، ان تمام لنکوں کو آپ جو ہے واٹس ایپ کے اندر اپنے دوستوں میں شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہو سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ ارے بھائی ایک منٹ رکیے، اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے اور آپ دیکھ کر ویسے ہی جا رہے ہیں، کم از کم ایک لائک تو کر دیجیے۔ اور ہاں، یوٹیوب کی اتنی بڑی دنیا میں پھر آپ ہمیں کہاں ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا بھی ایک حل ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور پھر بیل کے آئیکن پر کلک کر دیجیے، ہماری ویڈیوز آپ کو خود نظر آئیں گی۔ شکریہ۔